आदाब दोस्तों, सीसी के इस लाइव रिसेट लेक्चर में आप सभी का एक बार फिर से इस्तकबाल है। दोस्तों, आज के इस सेशन में हम उर्दू पोएट्री इस मखसूस श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए आज चर्चा करेंगे मीर तकी मीर के बारे में। हम जानने की कोशिश करेंगे मीर तकी मीर की शख्सियत के बारे में, और अपने इस सेशन में हम उनकी कुछ गज़लों की भी चर्चा करेंगे। और इस सेशन के लिए हमारे साथ एक बार फिर से हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर नौशाद आलम। डॉक्टर नौशाद आलम जामिया मिलिया इस्लामिया से हैं, सी सी के लाइव एडिसट लेक्चर्स के माध्यम से तो ये आपसे मुखातिब होते ही हैं, और चाहे प्रिंट मीडिया हो या फिर रेडियो टेलीविज़न क्यों ना हो, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के माध्यम से भी ये आपसे रूबरू होते हैं और उर्दू भाषा इसको लोकप्रिय बनाने की पुरजोर कोशिशों में लगे हुए हैं। तो आइए हम एक बार फिर से इस्तकबाल करते हैं डॉक्टर नौशाद आलम का, और इनके ज़रिए आज मीर तकी मीर के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी प्राप्त करने की कोशिश करते हैं। डॉक्टर नौशाद आलम, आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत जी। बहुत बहुत शुक्रिया। आज हम मीर तकी मीर, जिन्हें उर्दू में उनकी गज़लों की खसूसियत की वजह से, उनके अंदर जो खूबियाँ हैं उनकी वजह से उन्हें खुदाए सुखन का लक़ब दिया गया और इससे उन्हें नवाजा गया। जाहिर है कि जब ज़माना आपको कोई लक़ब देता है या आपके मुआसरीन आपको किसी ख़िताब से नवाजते हैं तो उसके पीछे बहुत से असबाब और बहुत से मुहर्रिकात होते हैं जो इस बात को तय करते हैं कि आखिर वो ख़िताब या वो लक़ब क्यों उसे दिया गया, उसकी खिदमात के एतराफ़ के हवाले से। तो हम आज मीर तकी मीर के हवाले से बात करेंगे और ये देखेंगे कि उनको जो खुदाए सुखन का ख़िताब दिया गया वो कहाँ तक दुरुस्त है और किस तरह से उन्होंने अपने आप को इस मकाम पर पहुँचाया कि लोग उन्हें उर्दू गज़ल का सबसे मुमताज़ शायर तस्लीम करते हैं। तो सबसे पहले उनकी इब्तदाई ज़िंदगी के बारे में हम जान लेते हैं। पहली बात तो ये कि वो 1722 में अकबराबाद यानी कि आगरे में पैदा हुए। उनके वालिद मोहम्मद अली मशहूर सूफ़ी बुज़ुर्ग थे और उनके दादा जो थे वो आगरे में फौजदार थे। अभी मीर की उम्र 11 साल रही होगी कि वालिद साहब का इंतकाल हो गया, और इसकी वजह से जो उनके ऊपर मुसीबतों का पहाड़ टूटा वो बिल्कुल एक अनोखा उनकी ज़िंदगी में वाक़या था। और फिर उसके बाद हुआ ये कि उनके जो सौतेले भाई थे यानी कि मोहम्मद हसन, उनके ऊपर उन्होंने ज़िंदगी तंग कर दी, बिल्कुल परेशान करके रख दिया। तो इस सिलसिले में उनको दिल्ली जाना पड़ा तलाश माश के लिए, क्योंकि आगरे में सारे हालात उनके लिए मुखालिफ हो गए और परेशानियों की वजह से उन्हें अपने रोज़गार के लिए, अपने माश के लिए की तलाश में उन्हें दिल्ली जाना पड़ा। दिल्ली जा कर के वो शमसामुद्दौला के दरबार में किसी तरह से पहुँचे और उन्होंने 1 रुपये रोज़ाना का वजीफ़ा उनके लिए मुकर्रर कर दिया। जाहिर है कि फिर वो वहाँ से दिल्ली से आगरे वापस आ गए, और फिर उसके बाद तारीख़ी वाक़या ये पेश आया कि 1739 में जब नादिर शाह ने हमला किया तो उसमें शमसामुद्दौला की वफ़ात हो गई, वो इंतकाल कर गए। तो अब वो जो वजीफ़े का सिलसिला था वो भी ख़त्म हो गया, तो फिर मजबूरन उनको आगरे से दिल्ली के लिए आना पड़ा। लेकिन जब दूसरी बार वो दिल्ली आए हैं तो उन्हें दो तरह की परेशानी थी। एक परेशानी तो ये थी कि वो कहना चाहिए कि रोज़गार का उनके लिए मसला था, और दूसरी परेशानी उनके साथ ये हुई कि उन्हें इश्क का मरज़ भी आर्जा भी लायक हो गया और वो इश्क में मुब्तला हो गए। महक़िक़ीन ने लिखा है, तज़किरा निगारों ने लिखा है कि वो किसी के इश्क में गिरफ़्तार हो गए, जिसकी वजह से और भी जो कि एक रोज़गार की मुश्किल थी, परेशानी थी उनके साथ, फिर दूसरी तरफ इश्क की जो परेशानी थी, इन दोनों परेशानियों ने मिलकर के उनकी ज़िंदगी को एक ऐसे मकाम पर खड़ा कर दिया जहाँ पर जज्बात में सोज पैदा हुआ, खस्तगी पैदा हुई और शिकस्तगी एक तरह से कहना चाहिए, क्योंकि नाकामी हुई। और दोनों जो तीनों जगह पर जिस तरह से उन्हें मायूसी हुई है, वो इन तीनों चीज़ों ने मिलकर, दोनों चीज़ों ने मिलकर उनकी ज़िंदगी को बिल्कुल एक कहना चाहिए कि ज़िंदगी पर से जो एक एतबार होता है, एक एतबार, एक कहना चाहिए कि एतमाद, वो ख़त्म कर दिया। तो 1748 में
39 में نادر شاہ کا حملہ ہوا، پھر 48 میں آپ دیکھیں کہ احمد شاہ ابدالی نے دلی کی جو سماجی زندگی تھی اس کو تہس نہس کر دیا، پھر 48 سے لے کر 20 برسوں تک آگے دلی کی جو سماجی زندگی تھی اس کو سنبھالا لینا ممکن نہیں ہو سکا، اور اسی بیچ میں میر تقی میر واپس آئے تھے اور وہ خانہ ارزو کے ہاں رہ رہے تھے، پھر ان کے ہاں بھی ان کے جو سوتیلے بھائی تھے آگرے میں محمد حسن، انہوں نے خانہ ارزو کا کان بھرا، اور کان بھرنے کے بعد پھر ان کے لیے وہاں اور مشکل ہو گئی کہ انہوں نے کہا ہے فتنہ روزگار ہے، اس کو آپ نے اپنے ہاں رہنے مت دینا ورنہ پریشانیوں کا سبب ہو جائے گا، آپ رہنے مت دیجیے گا، تو خانہ ارزو نے بھی مطلب نکال دیا۔ تو ان کے لیے یہ دور جو تھا 1739 کے بعد، یعنی آگرے جب پہلی بار واپس گئے ہیں پھر واپس جو دلی آئے ہیں، بہت مشکلوں کا دور تھا، بہت ہی مشکلات کا، کہ وہ اپنی زندگی کو سنبھالیں یا پھر وہ جو عشق کا چرکا ان کو لگا کہنا چاہیے کہ جو عشق ہوا ہے اس کی کلفتوں کو وہ برداشت کریں۔ تو دو طرف سے ان کی ذات پر کہنا چاہیے کہ ان کی جو جذباتی دنیا تھی وہ متاثر ہونا شروع ہوئی۔ تو دلی میں تو کوئی ایسا بچا نہیں تھا کہ وہ ان کی کوئی خبر لیتا، کہتا کہ بھائی آپ میرے ہاں لے آئیے اور وظیفہ مقرر کر دیتا۔ تو مجبوراً انہیں 1748 کے بعد مجبوراً انہیں دلی چھوڑنا پڑی، اور چھوڑ کر کے وہ لکھنؤ گئے جہاں پر محمد آصف الدولہ نے ان کی بڑی قدر کی اور دربار میں جگہ دی اور 200 روپے ماہانہ ان کا وظیفہ مقرر کر دیا۔ تو یہاں ان کو ذرا جا کر کے اطمینان ہوا، لیکن وطن چھوٹنے کا ایک جو احساس تھا، ایک جو خلش تھی اندر، وہ کہیں نہ کہیں ان کے اندر ان کی اپنی جو وضع قطع تھی اس کو لوگ وہاں لکھنؤ میں مذاق اڑایا کرتے تھے کہ یہ کیسا لباس پہنتے ہیں، یہ ان کی وضع کیسی ہے، یہ بال کیسے رکھتے ہیں۔ تو ظاہر ہے کہ وہ دلی کی معاشرت کے آدمی تھے، وہاں پر ان کو اس طرح سے وہاں کے ماحول میں وہ اپنے آپ کو ایڈجسٹ نہیں کر پا رہے تھے، لیکن اس کے باوجود ان کی جو شاعری کا مقام ہے وہ بالکل الگ ہے۔ تو اب دیکھیے کہ وہاں پر جب آصف الدولہ نے ان کے لیے وظیفہ مقرر کیا اور اس کے بعد ان کی زندگی ایک ڈگر پر کہنا چاہیے کہ چلنے لگی۔ مزاج اور اتوار کے حساب سے دیکھیں تو میر تقی میر کا جو مزاج ہے وہ کمگو قسم کے لوگوں میں سے آتے ہیں، یعنی بات کم کرتے ہیں، آواز میں نرمی ہے، قناعت پسندی ہے مزاج میں، یعنی جتنا مل گیا اس پہ ہی قناعت کرنا ہے، اور بہت زیادہ ایمبیشس یا ایمبیشن ان کی زندگی میں نہیں تھا، تو وہ قناعت پسندی کے حامل تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ مزاج میں غیرت اور حمیت بہت زیادہ تھی، اور اسی وجہ سے یہ غیرت اور حمیت کہیں اس قدر بڑھ گئی تھی کبھی کبھی کہ آب حیات کے مصنف محمد حسین آزاد کو نے یہ لکھا کہ اپنی بددماغی کے سائے میں رہا کرتے تھے اور لوگوں سے بیزار رہتے تھے۔ انہوں نے یہ بھی واقعہ لکھا ہے کہ ان کے گھر کے پیچھے باغ تھا اور انہوں نے باغ کو نہیں دیکھا تھا، تو کسی نے پوچھا کہ آپ کے گھر کے پیچھے باغ ہے اور کھڑکی کھولیے تو باغ آپ کو دکھتا ہے لیکن آپ نے کبھی دیکھا نہیں ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ انہوں نے کہا کہ میرے خیالات کی دنیا جو ہے، مجھے اس سے فرصت کہاں کہ میں جو ہے باغیچے دیکھتا پھروں۔ تو گویا ایک طرح آپ دیکھیں کہ زندگی نے جو مصائب ان کے اوپر ڈالی اور عشق نے جو اس کے اوپر ایک اور کہنا چاہیے کہ مصیبت ہی کہہ سکتے ہیں، کیونکہ ایسے حالات میں جب ہے تو جب آپ کوئی چیز پوری نہیں کر سکتے ہیں، آپ اسے اس کی تحصیل نہیں کر سکتے، تو وہ آپ کے لیے ایک طور پر جذبات کی جو محرومی ہے وہاں پر، وہ آپ کے لیے آپ کو توڑنے کا کام کرتی ہے، وہ آپ کو بہت مضبوط نہیں کرتی۔ لیکن ایسے حالات میں بھی میر نے اپنی شخصیت کا جو وہ نکھار ہے وہاں پر وہ دکھاتے ہیں، اور غزلوں میں ان کی جو وہ نکھار ہے وہ یعنی کہ غم زمانہ ہے اور غم عشق ہے، ان دونوں کو ملا کر کے جو انہوں نے شاعری کی ہے اور جس طرح سے انہوں نے آپ بیتی کو جگ بیتی میں تبدیل کر دیا ہے وہ خاصی کی چیز ہے۔ تو آپ دیکھیں کہ میر کی استادی کا نہ صرف ان کے زمانے میں بلکہ ان کے زمانے کے بعد بھی تسلیم کیا گیا۔ خود ان کے معاصرین میں سودا نے کہا کہ سودا تو اس زمیں میں غزل در غزل بھی کہے، ہونا ہے تجھ کو میر سے استاد کی طرف۔ بعد میں غالب نے ریختہ کہ تم ہی استاد نہیں ہو غالب، کہتے ہیں اگلے زمانے میں کوئی میر بھی تھا۔ پھر ذوق نے بھی ایسے ہی کہا کہ نہ ہوا پر نہ ہوا میر کا انداز نصیب، ذوق یاروں نے بہت زور غزل میں مارا۔ تو آپ دیکھیے کہ سارے معاصرین کے علاوہ بعد کے شعرا بھی میر کی جو استادی ہے اس کو تسلیم کرتے ہیں، اور
एक अच्छा खासा शायर उन्हें बताती हैं, क्योंकि उनके अंदर वो सारी खूबियाँ और उनकी शायरी में वो सारे इम्तियाज़ात मौजूद थे। मीर कसीर व तसानीफ भी कहे जा सकते हैं कि एक फ़ारसी दीवान छोड़ा छः उर्दू दवावीन, यानी कि कसीर यानी कहना चाहिए बहुत ही पुरगो शायर थे। बहुत सारी मसनवियाँ लिखी, यानी इश्क तो उनकी गज़लों में है ही, बल्कि मामलात इश्क भी सब मसनवियाँ हैं, मामलात इश्क, दरियाए इश्क और बहुत सारी इस तरह की मसनवियाँ जिनमें इश्क के मामलात का जिक्र है। तो गज़लों के अलावा उन्होंने मसनवियों में भी इस मौजू का जिक्र किया है। एक रिसाला लिखा फैज़ मीर, जिसमें अपने अहद के रसूम और उस वक्त की रिवायात का जिक्र किया। इसी तरह से उस अहद के जो शोरा थे उनका फ़ारसी में एक नसर किताब, नसरी किताब है उनकी, निकात शोरा, उसमें उसका जिक्र किया। अपनी खुदनविश सवाने लिखी ज़िक्र मीर, बाद के बड़े बड़े इंग्लिश राइटरों ने और मौर्रखीन ने उससे इस्तेफादा किया और कहीं जिक्र तक नहीं किया कि यह हमने मीर तकी मीर के की किताब ज़िक्र मीर से लिया है। तो ये सब चीज़ें हैं कि उनकी अपनी खुदनविश सवान उम्री है, फ़ारसी में है, उसका तर्जमा भी आ चुका है ज़िक्र मीर के नाम से, मीर के नाम से। फिर मीर के ऊपर बहुत सारे लोगों ने बड़ी अच्छी अच्छी किताबें लिखी हैं। तलाश मीर आप पढ़ लें, नक़द मीर पढ़ लें, तो इस तरह से फिर शेर शोर अंगेज़ पढ़ लें, उसमें बहुत सारे मीर के जो अशार आपको मिलेंगे, की तशरीह मिलेगी, शमसुर्रहमान फ़ारूक़ी की किताब है। तो आप देखें कि मीर के लोगों के मुआसरीन में उनकी उस्तादी को तस्लीम किया, बाद के लोगों ने किया, और जो महक़्क़ीन हैं और जो नाक़िदीन हैं उन्होंने भी बहुत इस पर काम किया है। अच्छा, ख़ुद मीर को भी अपनी सलाहियत का अंदाज़ा था और वो ये जानते थे कि वो किस पाए के शायर हैं। तो इसी वजह से वो कहते हैं कि जाने का नहीं शोर सुखन का मेरे हरगिज़, ताहश्र जहाँ में मेरा दीवान रहेगा। यानी ये बात वही शख्स कह सकता है जिसको अपने ऊपर बहुत एतमाद हो। इसी तरह से न रखो कान नज़में शायराने हाल पर इतने, चलो टुक मीर को सुनने के मोती से पिरोता है। कि यानी वो बात नहीं करता मोती से पिरोता, यानी कि खूबसूरती है उसके कलाम में, जो जज्बात की एक झलक है, झलक के साथ साथ उसको इस सलीके से बरता है कि मोती से पिरोना, कहते हैं कि मोती से जब पिरोते हैं तो उसमें खूबसूरती और जमालियाती हस बहुत ज़्यादा हासिल होता है। तो ये चीज़ है कि वो ये ताली के अशार ज़रूर है, लेकिन आप देखें कि उन्होंने सही मानों में इन चीज़ों को पूरा किया है। और ये तो उनकी ज़िंदगी कुछ अहवाल थे उनकी तसानीफ़ के बारे में, और मुआसिर उनके बारे में क्या समझते हैं, उनकी उस्तादी को लेकर समझते हैं। अब उनकी जो शायरी है ख़ास तौर पर, उसके बारे में कुछ तफसीली बाज़रा अगर हो जाए तो बेहतर है। पांच खानों में हम उनको तकसीम कर सकते हैं। निसार अहमद फ़ारूक़ी ने तलाश मीर में इस तरह से कैटेगराइजेशन किया है, बहुत उम्दा किया है, बड़ी तफसील से गुफ्तगू की है उन्होंने उनकी शायरी पर। उसी के आसपास हम अपनी बात रखेंगे, क्योंकि इस तरह से आपको समझने में बड़ी आसानी हो जाएगी। पहली चीज़ है अल्फाज की अहमियत, दूसरी खसूसियत है अल्फाज की तकरार, तीसरी चीज़ है लबो लहजा, चौथी चीज़ है सदाकत व वाकईयत, और पांचवी चीज़ है सहले मुमतना। इन पांच चीज़ों को, खसूसियात को जब आप देखेंगे, जब आप पढ़ेंगे और इनका इंतबाक करेंगे मीर की शायरी पर, तो आपको अंदाज़ा होगा कि क्या खूबसूरत अंदाज से लोगों ने उनके अशार को समझा है। और फिर ये कि उनके अशार को जिस तरह से एक मुख्तसर चीज़ में बयान कर देना है कि उनके अशार को इन खानों में तकसीम करके हम देखें, तो ज़्यादा बेहतर तौर पर उनकी शायरी की तफहीम हो सकती है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं अल्फाज की अहमियत पर। अदब जो है वो उसलूब के बग़ैर नहीं बनता है, और उसलूब बनता है अल्फाज की मदद से। तो अल्फाज की जो अहमियत है वो उसलूब में बड़ी अहम हो जाती है। तो जो शायराना उसलूब है मीर का, उसको समझने के लिए हमें अल्फाज की अहमियत को समझना बहुत ज़रूरी है। कि जो बड़ा शायर होता है वो छोटे से छोटे लफ्ज़ की भी अहमियत से आगाह होता है, और बड़े से बड़े ख़याल को बहुत आसानी से उन
چھوٹے چھوٹے الفاظ جن کو ہم معمولی الفاظ سمجھتے ہیں، جن کو ہم اپنی زندگی میں بہت اس طرح سے نہیں لیتے، لیکن میر کے ہاں آپ دیکھیں، میر کا معاملہ یہ ہے کہ وہ چھوٹے اور معمولی الفاظ، نظر آنے والے الفاظ کو اپنی شاعری میں اس طرح برتتے ہیں کہ وہ جو شاعری ہے بڑی پائے کی شاعری ہو جاتی ہے، اور پورے شعر میں وہ لفظ جو معمولی نظر آ رہا ہے اتنا کلیدی اور اتنا اساسی ہو جاتا ہے کہ کہنا چاہیے کہ پورا شعر اسی ایک لفظ پر مرکوز ہو جاتا ہے، کہ اس ایک لفظ کی جو مرکزیت ہوتی ہے اس پورے شعر میں بہت اہم ہو جاتی ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ کچھ الفاظ ہیں، جیسے کیا کیا کچھ، سی ایک تیس پر، یہ چھوٹے چھوٹے الفاظ ہیں جن کو ہم اپنی زندگی میں استعمال کرتے ہیں، لیکن میر کا کمال یہ ہے کہ اس کا استعمال اتنی تخلیقی طور پر کرتے ہیں، اس کا برتاؤ ایسا تخلیقی انداز میں، کریٹیو انداز میں کرتے ہیں کہ وہ کہیں سے کہیں کا کہیں پہنچ جاتا ہے۔ جیسے آپ یہ تین اشعار دیکھیں، وصل اس کا خدا نصیب کرے، میر جی چاہتا ہے کیا کیا کچھ، تمنا اور حسرتوں کا جو بیان کیا کیا کچھ میں ہے، وہ سب آپ سمجھتے ہیں، سمجھدار لوگ ہیں۔ دوسرا شعر ہے، نازکی اس کے لب کی کیا کہیے، پنکھڑی ایک گلاب کی سی ہے، کی سی، سی پہ آپ غور کریں، ایک اور سی، یہ بہت ہی معمولی سے لفظ ہے، لیکن اس پورے شعر کی جان کہنا چاہیے کہ ایک مفہوم کو وہاں مرکوز کر دیتے ہیں۔ تیسرا شعر ہے، ایک وہم نہیں بیش میری ہستی ہے موہوم، تس پر بھی میری تیری خاطر نازک پہ گرا ہوں، تس پر بھی، اس لفظ کو دیکھیے آپ، کہ ایک یک وہم نہیں بیش میری ہستی ہے موہوم، کہ میری ہستی تو کچھ بھی نہیں ہے، ایک موہوم یعنی کہ جس کا صرف گمان کر لیا گیا ہے، وہم کر لیا گیا جس ہستی کے بارے میں، اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود تس پر بھی تیرے خاطر نازک پہ گرا ہوں، یعنی اس کے باوجود تجھے تیری جو نرم طبیعت ہے اس پہ میں گرا گزرتا ہوں۔ تو اب دیکھیں کہ تس پر ایک بہت معمولی سا لفظ ہے، اس سے کیا انہوں نے معنی نکالا ہے اور کیا خوبصورت اس کا تخلیقی برتاؤ یہاں پر دیکھنے کو ملتا ہے۔ ان کے ہاں آپ دیکھیں گے کہ مختلف سطحوں پر الفاظ کی جتنی امکانی صورتیں ہو سکتی ہیں، کبھی لہب لہجے کی مدد سے، کبھی مفہوم واضح کرنے کے لیے صرف خطوط کا استعمال کرتے ہیں، کبھی پیش پادہ افتادہ موضوعات میں حکمت و بصیرت کے پہلو دیکھتے ہیں، اسی طرح سے کبھی وہ تشبیہات میں ندرت اور نزاکت پیدا کرتے ہیں۔ تشبیہات میں آپ دیکھیں، نازک اس کے لب کی کیا کہیے، پنکھڑی ایک گلاب کی سی ہے، اس میں تشبیہ ہے، بس اس لب کو تشبیہ دی کس سے، پنکھڑی سے، اور سی کہہ کے وہ تشبیہ کا ایک نزاکت پیدا کی اس میں، لیکن معمولی سے لفظ سے جو نزاکت پیدا کی ہے وہ کتنے بڑے معنی کا، کتنے لطیف خیال کا متحمل قرار پاتا ہے۔ تو یہ سارے محاسن ان کے کلام میں موجود ہیں، یعنی کہ الفاظ کی اہمیت کے حوالے سے یہ آپ دیکھیں کہ معمولی سے معمولی الفاظ ان کے کلام میں کتنے اہم بن جاتے ہیں۔ آنکھوں میں جی مرا ہے ادھر دیکھتا نہیں، مرتا ہوں میں تو حیر صرفا نگاہ کا، صرفا، صرفا کے لفظ پر غور کریں، معلوم ہوا کہ میر کیسے ایک شعر میں کس لفظ کو بنیاد بنا کر پورے مفہوم کا زور اس میں ڈال دیتے ہیں۔ صرفا یعنی کہ خرچ، یعنی اگر میں دیکھتا بھی ہوں، مرتا ہوں میں تو حیر صرفا نگاہ کا، یعنی وہ محبوب دیکھ نہیں رہا میری طرف، تو اگر میں مر بھی جاتا ہوں تو میری نگاہ، میرا جو مرنا ہے، میرا یہ پورے وجود کا جو خاتمہ ہے وہ ایک طرح سے خرچ ہو جائے گا، مطلب کسی کام کا نہیں ہے، حیر صرفا نگاہ کا، یعنی کہ خرچ ہو گیا، کسی کام نہیں آیا۔ تو صرفا ایک لفظ سے انہوں نے کیا مفہوم، پورے مفہوم جو پورے شعر کے مفہوم کی جو بنیاد رکھی ہے وہ بہت اہم ہو جاتی ہے۔ تو آپ نے سمجھا کہ الفاظ کی اہمیت ان کے ہاں کیا ہے، وہ کوئی معمولی لفظ ان کے ہاں کس طرح سے غیر معمولی ہو جاتا ہے، ایک عام سا دکھنے والا لفظ کس طرح سے خاص بن جاتا ہے، یہ آپ نے پہلی خصوصیت میں دیکھا کہ الفاظ کی اہمیت کے حوالے سے ان کے ہاں کس طرح کا تخلیقی برتاؤ ملتا ہے۔ دوسری چیز ہے میر کی خصوصیت، تکرار الفاظ، ریپیٹیشن، الفاظ کو ریپیٹ کر کے مضمون کے اندر زور پیدا کرتے ہیں، مفہوم میں وسعت پیدا کرتے ہیں، اس کے اثر کو بڑھاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ کبھی کبھی یہ کیوں کیا جاتا ہے،
مقرر الفاظ کیوں لائے جاتے ہیں؟ کبھی کسی بڑی فضا کا احاطہ مقصود ہے، کبھی کوئی بڑا مفہوم آپ اس میں کہنا چاہیے بند کرنا چاہتے ہیں، قید کرنا چاہتے ہیں، اور کبھی کبھی جنس یا نوع کے درمیان واسطے کے طور پر بھی لاتے ہیں۔ اب آپ دیکھیں اس کو اشعار کی مدد سے سمجھیں۔ پتا پتا بوٹا بوٹا حال ہمارا جانے ہے، جانے نہ جانے گل ہی نہ جانے باغ تو سارا جانے ہے۔ پتا پتا تکرار ہے، بوٹا بوٹا کہہ رہے ہیں کہ پورا عالم، یعنی کہنا چاہیے کہ پتا پتا استعاراتی انداز ہے، پتا پتا بوٹا بوٹا، پتا پتے کی حیثیت ذرا کم ہوتی ہے، بوٹا ذرا موٹا ہوتا ہے، یعنی خاص آدمی بھی، عام آدمی بھی، بچہ بھی، جوان بھی، بوڑھا بھی، ہر آدمی اس بات سے باخبر ہے کہ میں کس کے عشق میں مبتلا ہوں، جانے نہ جانے وہی نہ جانے جس سے کام ہے، یعنی جس معشوق سے کام ہے، جس کو جاننا چاہیے تھا وہی میرا حال نہیں جانتا ہے۔ تو ایک بڑا مفہوم ہے جس کو وہ استعاراتی انداز میں الفاظ کی تکرار کی مدد سے اسے حل کرتے ہیں۔ پتا پتا بوٹا بوٹا حال ہمارا جانے ہے، جانے نہ جانے گل ہی نہ جانے باغ تو سارا جانے ہے۔ جم گیا خون کفے قاتل پہ زبس تیرا میر، ان نے رو رو دیا کل ہاتھ کو دھوتے دھوتے۔ اب آپ دیکھیں کہ قاتل ہے، اس نے قتل کیا، اور اس قتل کی وجہ سے اس کے ہاتھ پر مقتول کا خون جم گیا ہے۔ اب جب فارغ ہوا ہے قتل کے کام سے تو اسے اپنی خبر ہوتی ہے کہ نشانیاں، یعنی کہ ہاتھ پہ خون لگا ہوا ہے، تو اب اسے اندازہ احساس ہوتا ہے کہ جو مقتول ہے اس نے کبھی کہنا چاہیے کہ کوئی ڈیفنس پہ کچھ نہیں کیا، صرف تسلیم کے ساتھ وہ قتل ہو گیا، اس نے کوئی کہنا چاہیے کہ وائلنس نہیں کیا، قتل ہو گیا۔ تو اب جب وہ ہاتھ کو دھو رہا ہے تو اسے افسوس ہو رہا ہے، تو ان نے رو رو دیا، یعنی ایک بار دھویا، پھر دو بار دھویا، خون دھل نہیں رہا ہے، جم گیا ہے۔ کیوں جم گیا خون کفے قاتل پہ زبست تیرا میر، اس کی چونکہ معصوم کا قتل ہے، معصوم کے قتل کا جو احساس ہوتا ہے قاتل پر وہ بہت دیر تک قائم رہتا ہے، تو رو رو دیا۔ اب اس میں آپ دیکھیں تکرار لفظ سے جو بات پیدا کی ہے میر نے، یہ استادی ہے، یعنی اس کے احساس کو یہاں پر کہنا چاہیے ڈیمونسٹریٹ کر رہے، بتا رہے کہ وہ، یعنی ایک طرح سے بصری جو کہنا چاہیے کہ ایمیج خلق کی ہے یہاں میر نے، کہ آپ اس چیز کو دیکھ پا رہے ہیں، اس احساس سے گزر پا رہے ہیں کہ وہ اس نے اس کام سے فارغ ہو، اس کے بعد وہ اپنے کف یعنی کہ ہتھیلی، کفے جم گیا خون کفے قاتل پہ، یعنی کف مطلب ہتھیلی، قاتل کی ہتھیلی پہ خون جم گیا ہے، تو اب وہ جب دھو رہا ہے تو اسے بار بار اس کا احساس ہو رہا ہے کہ اس نے کسی ناحق کا قتل کیا ہے، تو اس احساس کو رو رو دیا سے ادا کر رہے ہیں کہ اس کو نہیں کرنا چاہیے تھا، اس نے کر دیا ہے۔ تو رو رو کی اس ترکیب سے جو تکرار لفظ ہے، اس سے اس مفہوم کو وہ ادا کر رہے ہیں۔ عالم عالم عشق و جنوں ہے، دنیا دنیا تہمت ہے، دریا دریا روتا ہوں میں، صحرا صحرا وحشت ہے۔ تو آپ دیکھیں کہ دونوں تینوں جگہ پر وہ تکرار الفاظ سے جو کام لیتے ہیں وہ یہ ہے کہ اپنے مفہوم کو پہنچانے کے لیے، کبھی کوئی بڑا مفہوم ہے اس کو ادا کرنے کے لیے، کبھی وہ تصویر کشی کا کام لیتے ہیں۔ ان نے رو رو دیا کل ہاتھ کو دھوتے دھوتے، اس میں آپ دیکھیں گے کہ بصری پیکر ایک خلق کر رہے ہیں۔ تو یہ دوسری چیز ہے کہ میر پہلا کام الفاظ کی اہمیت سے آگاہ ہے، وہ دوسری خصوصیت ہے کہ وہ تکرار الفاظ کی مدد سے بڑے مفہوم کو کیپچر کرتے ہیں۔ تیسری چیز ہے لب و لہجہ۔ میر کی شاعری میں جو لہجہ استعمال ہوا ہے وہ بہت ہی گاڑھا ہے، بہت ہی کہنا چاہیے سدھا ہوا لہجہ ہے، وہ ان کے معاصرین میں کسی دوسرے شاعر کو نصیب نہیں ہے۔ لب و لہجہ اسلوب کی جان ہوتا ہے، اور خود میر نے لب و لہجے کے لیے تین صفات کا ذکر کیا ہے کہ تین صفات جب ہوتی ہیں تو جا کے لب و لہجہ قرار پاتا ہے کہ یہ ایک خاص لب و لہجہ ہے۔ اس میں کیا کیا چیز ہے؟ پہلی چیز ہے صفائے گفتگو،
صاف صاف گفتگو، ادب بندی یعنی کہنے کا ایک ڈھنگ، ایک طریقہ، اور خیال اس میں، یعنی کوئی نازک خیال، کوئی لطیف خیال آپ اس نے اس میں پیش کیا ہو، یہ تین چیزیں جب ملتی ہیں تب جا کر کے لب و لہجہ تشکیل پاتا ہے. اب میر کے پورے کلام کو پڑھیے اور ان تین خصوصیات کو دریافت کرنے کی کوشش کیجیے، صفائے گفتگو، ادا بندی اور خیال، ان تین کا مکسچر ہوتا ہے لب و لہجہ. اور لب و لہجہ یہ بات کرنے کا انداز ہوتا ہے، لیکن اس طرح نہیں کہ سننے اور بات کرنے والے کے درمیان کوئی گیپ ہے، یعنی وہاں پر بات چیت کرنے کا انداز ایسا ہے کہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ وہ بات کر رہے ہیں، اپنے سامنے والے سے بات کر رہے ہیں، کبھی خود سے مخاطب ہو کے بات کر رہے ہیں، کبھی اپنے آپ کو اپنا غیر تصور کر لیا ہے. یہ سب ٹیکنیک ہے، یہ سب ترکیبیں ہیں جو وہ اپنے کلام میں استعمال کرتے ہیں لب و لہجے کے حوالے سے. کبھی وہ دوسرے کو مخاطب کر رہے ہیں، کبھی خود کو مخاطب کر رہے ہیں، کبھی اپنے کو ہی اپنا غیر تصور کر لیا اور باتیں کر رہے ہیں، خود کلامی کر رہے ہیں. اور یہ کرتے کس لیے ہیں؟ اشیاء کی حقائق کو بتانے کے لیے، حیات و کائنات کے جو جملہ مسائل ہیں اور زندگی کے جو جملہ مسائل ہیں جن سے وہ خود نبردازمہ ہیں، عشق کا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے ان کے ساتھ، اس کو وہ ادا کرتے ہیں، دوسرے مسائل ہیں ان کو وہ دیکھتے ہیں، تو بات کرنے کے انداز میں ان چیزوں کو پیش کرتے ہیں. تو لب و لہجہ تشکیل پاتا ہے تین خصوصیات سے. پہلی ہے صفائے گفتگو، یعنی کہ گفتگو میں کوئی ایسا پیچیدہ لفظ نہ لائیں آپ جس کو سمجھنے میں پریشانی ہو، صاف ستھری بات ہو. ادا بندی یعنی کہ اس میں ذرا کہنا چاہیے کہ آپ کو معلوم ہوا کولریج نے کہا تھا کہ شاعری جو ہوتی ہے وہ بہترین الفاظ کی بہترین ترتیب سے قائم ہوتی ہے، شاعری کی تعریف یہی تھی. اب میر کے کلام کو پڑھیں تو یہ تعریف جو شاعری کی ہے بہت صادق آتی ہے کہ بہترین الفاظ بہترین ترتیب کے ساتھ موجود ہیں. اب ان کے کچھ اشعار آپ دیکھ لیں. کیا خوبی اس کے منہ کی اے غنچہ نقل کریے، تو نہ بول ظالم بو آتی ہے دہاں سے. اب آپ یہ دیکھیں کیا خوبی سے بات کر رہا ہے، یعنی غنچے سے شاعر کہتا ہے کہ میرے محبوب کا جو منہ ہے اس کی تعریف بیان نہیں ہو سکتی، مطلب ایسا ہے ویسا ہے. اب آپ دیکھیے کہ غنچے کو یہ بات خراب لگتی ہے کہ میں اتنا خوبصورت ہوں اور میرا جو منہ ہے وہ چھوٹا دہانہ خوبصورت معلوم ہوتا ہے، اب میرے سامنے یہ اپنے محبوب کی تعریف کر رہے ہیں تو ایسا کیا ہے، ذرا میں کھل کے دیکھتا ہوں، یعنی ذرا مسکرا کے دیکھتا ہوں. تو شاعر فوراً دیکھتا ہے کہ یہ اس کی نقل کر رہا ہے، تو کہتے ہیں کہ تو نہ بول ظالم بو آتی ہے دہاں سے. تو اب یہ دیکھیں کتنا لب و لہجہ ہے، یہ اس طرح سے بالکل سامنے والے کے ساتھ بات کر رہے ہیں، بات چیت کر رہے ہیں، اور بالکل اس انداز سے پوری شاعری ان کے ہاں نظر آتی ہے. شعر میرے ہیں سب خواص پسند، گو مجھے گفتگو عوام سے ہے. اسی طرح سے میر کا جو اس کی چوتھی خصوصیت ہے وہ صداقت و واقعیت ہے، کہ وہ کوئی بھی تجربہ جو بیان کرتے ہیں وہ اس سے وہ گزر چکے ہیں. سہل ہے میر کا سمجھنا کیا، ہر سخن اس کا ایک مقام سے ہے. مقام صوفیہ کی اصطلاح ہے، اور صوفیہ کی اصطلاح میں سالک جو ہے وہ ہر ایک مقام سے گزرتا ہے. اسی طرح سے میر کہتے ہیں کہ اصطلاح سے ہٹ کے اگر ہم بات کریں کہ میر یہ کہتے ہیں کہ میں عشق میں جملہ مراحل سے گزر چکا ہوں، اس لیے ایسا نہ سمجھو کہ میں کوئی بات کہہ رہا ہوں اور تم ایسے ہی سمجھ جاؤ گے، تم کو بھی گزرنا پڑے گا میری باتوں کو سمجھنے کے لیے. سہل ہے میر کا سمجھنا کیا، ہر سخن اس کا ایک مقام سے ہے. تو آپ دیکھیں کہ بغیر عشق کے مراحل سے گزرے آپ اس کو نہیں سمجھ سکتے. اسی طرح سے میر کی یہ خصوصیت ہے سہل ممتنا. بالکل آخر میں بات اپنی ختم کر رہا ہوں کہ میر کے اسلوب کی ایک خاص بات ہے کہ وہ بڑی سے بڑی بات کو بہت آسانی سے مختصر لفظوں میں آسان اور سادہ ترکیب کے ساتھ ادا کر دیتے ہیں. آپ کو ایسا لگے گا کہ میں بھی کہہ سکتا ہوں، لیکن اب جب کہنے جائیں گے تو آپ کو لگے گا کہ یہ بہت مشکل کام ہے. یہ استادی کی بات ہوتی ہے، یہ غالب کے ہاں بھی ہے، جتنے بڑے شاعر ہیں ان کے ہاں یہ چیز ملتی ہے، میر کے ہاں ذرا زیادہ ہے، کیونکہ ان کے ہاں جو استادی ہے کلام کو لے کر کے، زبان کو لے کر، وہ بہت زیادہ ہے. اس کی ایک مثال دیکھیے، کہا میں نے گل کا ہے کتنا سبات، کلی نے یہ سن کر تبسم کیا. تو شاعر کہتا ہے کلی نے مسکرا کر یہ ظاہر کیا کہ گل کا سبات بقدر یک تبسم ہے،
एक तबस्सुम भर उसकी ज़िंदगी है। मीर कहते हैं कि ये तो तंज है, मीर कहते हैं कि जैसे ही करी ने मुस्कुराना शुरू किया यानी फूल बनने की कोशिश की तो उसकी ज़िंदगी जवाल की तरफ मायल हो गई। उसकी ज़िंदगी कहाँ है? फूल की ज़िंदगी नहीं है। तो कहा मैंने गुल का है कितना सबात, यानी उसको कितनी पायदारी हासिल है। कली ने यह सुनकर तबस्सुम किया, तो जैसे ही तबस्सुम किया तो खिल गया, यानी कली जो है जैसी तबस्सुम करी तो खिलेगा यानी फूल हो जाएगा। तो वो कली जब फूल है तो फिर वो दिक्कत है कि वो उसकी ज़िंदगी ख़त्म हो रही है। अब वो सबात इसे नहीं कह सकते, वो जवाल की तरफ मायल है। तो ये आप देखिए कि हम जब आप कहने जाते हैं तो हमारे लिए मुश्किल हो जाती है, लेकिन जब एक उस्ताद शायर एक किसी नाजुक ख्याल को लेता है और अदा करता है तो वो चीज़ सहले मुमतना हो जाती है। तो सहले मुमतना की सबसे अच्छी तारीफ़ यह है कि देखने में सुनने में ऐसा मालूम हो कि हम भी ये अदा कर सकते हैं अपने ख्याल को इन अल्फाज में, लेकिन जब करने जाएं तो हमसे बनना पड़े। ये एक बहुत बड़ी ख़ास बात है। तो हम देखते हैं कि मीर की जो पूरी शायरी है, बहुत अच्छा किसी ने कहा है कि मीर की शायरी को पढ़िए तो कि शायरी जो है वो दिल और दिल्ली का मरसिया है। एक तरफ तो इश्क के जो मामलात उनके साथ हुए उनमें जो नाकामी हुई उसकी वजह से जो खस्तगी उनके अंदर आई, और दूसरी तरफ दिल्ली जो बर्बाद हुई थी दिल्ली के हवाले से भी उनके जो अशार मिलते हैं और जो बिल्कुल जो खस्तगी है, इन दोनों ने मिलकर के उनकी शायरी को बिल्कुल दोआशा कर दिया है। तो मैं समझता हूँ कि आज की ये जो कुछ बात है मीर की शायरी के हवाले से, जो पांच खसूसियात मैंने आपको बताई और जो ज़िंदगी के हवाले से जो बात हुई वो आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी। बहुत बहुत शुक्रिया। आज हम बात कर रहे हैं खुदाए सुखन मीर तकी मीर के बारे में, और मीर के बारे में हम जानते हैं कि उन्हें खुदाए सुखन कुछ ख़ास वजहों से कहा जाता है कि उनके यहाँ अल्फाज की बड़ी अहमियत है। वो अल्फाज मामूली अल्फाज को भी बहुत खूबसूरती से बरतते हैं, और उनके यहाँ उन मामूली अल्फाज और आम अल्फाज का जो तख्लीकी बर्ताव है वो दिगर शोरा से मुख्तलिफ अंदाज में होता है। वो तकरार अल्फाज की मदद से भी अपने कलाम में
خوبصورتی پیدا کرتے ہیں، وسعت پیدا کرتے ہیں، اثر پیدا کرتے ہیں. لب و لہجہ ان کے ہاں تیسری خصوصیت ہے، جو عام بول چال کے انداز میں کہ گفتگو مجھے عوام سے ہے، شعر میرے گو ہیں خواص پسند، شعر میرے ہیں سب خواص پسند، گو مجھے گفتگو عوام سے ہے. تو یعنی ان کے معنی و مفاہیم کو ان کے اشعار کے تو صرف وہی سمجھ سکتا ہے جو ذہن رسا رکھتا ہو، لیکن انداز عوام کا ہے، عوامی الفاظ میں وہ بات کرتے ہیں. محمد حسین آزاد نے بھی کہا کہ ان کے ہاں جو زبان ملتی ہے وہ زبان ہے جو کہنا چاہیے کہ دلی کی جامع مسجد کی سیڑھیوں پر جو زبان بولی جاتی تھی، اور وہی زبان سند مانی جاتی ہے دلی کے حوالے سے جب ہم بات کرتے ہیں، اور میر کے ہاں وہ چیز بہت ہی اہم طور پر ملتی ہے. چوتھی خصوصیت ان کی یہ تھی کہ وہ سہل ممتنع ہیں ان کے ہاں، کہ ایسی شاعری کرتے ہیں کہ دیکھنے میں تو یہ لگے کہ ہم بھی ایسے اشعار کہہ سکتے ہیں، یا یہ کہ مشکل نہیں ہے، بہت آسان سا ہے، لیکن جب ہم اسے کہنے جاتے ہیں یا کرنے جاتے ہیں تو ہم سے وہ بن نہیں پڑتا ہے. کہ کہا میں نے گل کا ہے کتنا سبات، گل کو ہے کتنا سبات، کلی نے سن کر تبسم کیا. تو اس طرح کی خصوصیات ہیں ان کے علاوہ. پھر ان کے ہاں صداقت و واقعیت ہے جذبات کے اندر، کیونکہ وہ کوئی ایسا واقعہ بیان نہیں کرتے جس سے وہ گزرے نہیں ہیں. عشق کی مختلف گلیوں سے گزرے ہوئے ہیں، اور مختلف زندگی کے جو مراحل ہیں اور مدارج ہیں ان سے وہ گزرے ہوئے ہیں. اسی وجہ سے وہ کہتے ہیں کہ سہل ہے میر کا سمجھنا کیا، ہر سخن اس کا ایک مقام سے ہے. تو اب صوفیہ کی اصطلاح ہے مقام، کہ سالک ہر منزل سے گزرتا ہے، اور کسی جگہ پہ ایک جگہ پہ جب وہ جا کے قیام کرتا ہے، تمکین کرتا ہے، تو وہ اللہ کی ذات میں، کہنا چاہیے کہ اس کی ذات میں نہیں، لیکن یہ کہ ایک استغراق کا مقام آتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو منہمک کر دیتا ہے، فنا فی اللہ ہو جاتا ہے ایک طرح سے، یعنی کہ قطرے کا دریا میں فنا ہو جانا جو تصور ہے ہمارے ہاں. تو میر کے ہاں یہ ساری چیزیں، یہ ساری خصوصیات ہیں. اب ہم اس میں دیکھتے ہیں کہ کچھ اشعار کی مدد سے، کچھ ان کی دو غزلیں ہیں خاص طور سے جو نمائندہ غزلیں ہیں، ان کی غزلیں تو خیر چھ اردو دواوین ہیں، آپ پڑھتے رہیے، لیکن نمونے کے طور پر دو غزلیں یہاں پر پیش ہیں جن کو ہم پڑھ کر کے ان کے معانی کے ساتھ ساتھ ان کے مفاہیم کو سمجھنے کی کوشش کریں گے. تو پہلے تو ان غزلوں کو پورا پورا پڑھیں پہلے، تاکہ اندازہ ہو کہ کیا اس میں رنگ ہے. پہلی غزل ہے، جس سر کو غرور آج ہے یا تاجوری کا، کل اس پہ یہی شور ہے پھر نوحہ گری کا، شرمندہ تیرے رخ سے ہے رخسار پری کا، چلتا نہیں کچھ آگے تیرے کبک دری کا، آفاق کی منزل سے گیا کون سلامت، اسباب لٹا راہ میں یا ہر سفری کا، زندہ میں بھی شورش نہ گئی اپنے جنوں کی، اب سنگ مداوا ہے اس آشفتہ سری کا، ہر زخم جگر داورے محشر سے ہمارا، انصاف طلب ہے تیری بیداد گری کا، اپنی تو جہاں آنکھ لڑی پھر وہیں دیکھو، آئینے کو لپکا ہے پریشان نظری کا، صد موسم گل ہم کو تہ بال ہی گزرے، مقدور نہ دیکھا کب ہوئے بالو پری کا، اس رنگ سے جھمکے ہے پلک پر کہ کہے تو، ٹکڑا ہے میرا اشک عقیق جگری کا، کل سیر کیا ہم نے سمندر کو بھی جا کر، تھا دست نگر پنجے مزگاں کی تری کا، لے سانس بھی آہستہ کہ نازک ہے بہت کام، آفاق کی اس کارگہ شیشہ گری کا، ٹکمیر جگر سوختہ کی جلد خبر لے، کیا یار بھروسہ ہے چراغ سحری کا. آپ دیکھیں کہ اس پوری غزل کا جو رنگ ہے، ایک پورا تأثر اگر اس پوری غزل کا دیکھیں، تو غزل تو عام طور پہ یہ ہے کہ اس میں تسلسل خیال نہیں ہوتا. اگر آٹھ غزل ہے، غزل میں آٹھ اشعار ہیں، تو ہر شعر ایک الگ معنی ادا کرتا ہے، اور مضمون کے اعتبار سے وہ بالکل الگ ہوتا ہے. یہ جو غزل ہے وہ بھی اسی طرح کی غزل ہے آپ دیکھیں، لیکن ایک عام رخ اس میں بہت سارے، اس میں چار پانچ اشعار ایسے ہیں جو آدمی کی جو ثبات ہے، آدمی کا جو پائیداری ہے دنیا میں، دنیا کے فنا کو بتانے والے اشعار ہیں. جس سر کو غرور آج ہے یا تاجوری کا، کل اس پہ یہی شور ہے پھر نوحہ گری کا. آدمی آج بادشاہ بنا بیٹھا ہے،
کل انتقال ہو جاتا ہے، فوت ہو جاتا ہے، تو اسی کے اوپر ماتم ہو رہا ہے. تو یہ جو سرائے فانی ہے، یہ جو دنیا ہے، یہ دنیا لٹنے والی ہے، فنا ہونے والی ہے. کہ یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ کس طرح سے انہوں نے اس فلسفے کو قائد کیا اس میں، کہ یہاں پر اگر کوئی کسی عہدے پر ہے، اگر کہیں کچھ ہے، تو اس پہ فخر کرنے کا نہیں ہے. کیونکہ جہاں پر وہ ہے اس چیز کو فنا لاحق ہے، تو پھر اس کا یہ عہدہ، اس کی یہ ساری چیزیں بھی فنا ہونی ہے، ساری چیزیں فنا ہونی ہیں. تو جس سر کو غرور آج ہے یا تاجوری کا، آج غرور ہے اسی پہ نوحاگری ہے، یعنی کل اسی پہ رونا ہے، لوگ روئیں گے کہ انتقال کے بعد، ختم ہو جانے کے بعد. اب دوسرا شعر دیکھیں، دوسرا شعر بالکل ایک الگ رنگ کا ہے کہ شرمندہ تیرے رخ سے ہے رخسار پری کا، چلتا نہیں کچھ آگے تیرے کبک وری کا. محبوب کا جو رخ ہے رخسار پری کا، پری ہمارے ذہنوں میں ایک چیز آباد ہے، ایک ایسی مخلوق جو بہت ہی خوبصورت، فرشتہ، پری جب ہم کہتے ہیں تو ہمارے ذہن میں ایک ایسی مخلوق آباد ہو جاتی ہے جو خوبصورتی میں بالکل انتہا پر ہے. اس سے شاعر کہتا ہے کہ اس کا رخ بھی تیرے رخسار، یا کہنا چاہیے کہ جو تیرے عارض ہیں، ان کو دیکھ کر کے شرمندہ ہو رہا ہے. شرمندہ تیرے رخ سے ہے رخسار پری کا، چلتا نہیں کچھ آگے تیرے کبک دری کا. کہ ایک کبک دری کہتے ہیں آپ، اس میں دیکھیں کہ بہت خوبصورت چیز ہوتی ہے، اور اس سے اس کو آپ کہتے ہیں کہ اس کے آگے تیرا بس بہت آگے چلتا ہے، یعنی اس کا بھی بس تیرے آگے نہیں چلتا ہے، یعنی کہ بہت ہی بہت خوبصورت چیز کبک دری ہے، اس کے آگے اس چیز کا بس تیرے آگے نہیں چل رہا ہے، یعنی کہ تو سب سے آگے ہو جا رہا ہے. تو محبوب کی خوبی کو کیسے یہ بڑھا چڑھا کر کے، یعنی ایک مبالغہ ہے، ایک چیز مبالغے کے طور پر پیش کی کہ کس طرح سے وہ آگے ہے. ایک طرف تو اس نے پہلے مصرع میں یہ کہا کہ جو پری کا رخسار ہے اس سے آگے ہے، پھر دوسری طرف کبک دری سے بھی اس کے آگے بتا رہا ہے. تو یہ پورا شعر آپ دیکھیں کہ محبوب کی تعریف میں اس کے اعضائے جسمانی، کہنا چاہیے کہ یعنی ظاہری حسن کے، اس میں شعر ہے. آفاق کی منزل سے تیسرا شعر دیکھیں. آفاق کی منزل سے گیا کون سلامت، اسباب لٹا راہ میں یا ہر سفری کا. اب یہاں فلسفہ تصوف اور ویدانت کا مسئلہ سامنے آ جاتا ہے کہ جب سے آدمی پیدا ہوا ہے تو وہ ایک ابد کے سفر کی طرف ہے، یعنی مرنے کے بعد جو سفر شروع ہونے والا ہے، اصل سفر وہ ہے، اس کے اوپر وہ چل پڑا ہے. اور یہ جو دنیا ہے یہ کال کوٹھری ہے، یہاں پر اس کے اعمال کو، اس کی خراب نیکیوں کو لوٹنے والے محرکات، عوامل جمع ہیں. کہ آفاق کی منزل سے گیا کون سلامت، یعنی یہ ایک ایسی آزمائش گاہ ہے، اسے دار المحن بھی کہا گیا، یعنی آزمائشوں کا گھر، کہ آزمائش کا گھر ہے یہ دنیا، اور اس میں آپ کو بچ کے نکلنا ہے. اسباب لٹا یا راہ میں، اسباب لٹا راہ میں یا ہر سفری کا، یعنی جو بھی یہاں پیدا ہوا اور اسے مر کے ایک لمبے سفر پر جانا ہے، وہاں پہنچنا ہے، تو یہاں پر دنیا کی جو علائشیں ہیں ان میں وہ ملوث ہو جاتا ہے، اور اس کی جو خوبیاں ہیں، اس کی جو خصائص ہیں، یعنی بہتر انسان کی، وہ کسی نہ کسی طرح سے مجروح ہوتی ہیں. تو ان چیزوں کو فلسفہ ویدانت کو اور فلسفہ تصوف کو انہوں نے بیان کیا کہ آدمی اس کال کوٹری میں ہے، اور اس کال کوٹری میں اسے بڑی آزمائشوں سے گزرنا پڑتا ہے. آفاق کی منزل سے گیا کون سلامت، اسباب لٹا راہ میں یا ہر سفری کا. زندہ میں بھی شورش نہ گئی اپنے جنوں کی، اب سنگ مداوا ہے اس آشفتہ سری کا. زندہ کہ مشہور ہے کہ لیلیٰ مجنو کا قصہ، کہ لیلیٰ کے عشق میں مجنو کو قید بھی کیا گیا، کہ وہاں بھی مجنو کی جو شورش تھی، یعنی کہ اس کا جو واویلا پن تھا، اس کا جو ایک جنون تھا، وہ کب نہیں ہوا. زندہ میں بھی شورش نہ گئی اپنے جنوں کی، اب سنگ مداوا ہے اس آشفتہ سری کا. سنگ کیوں مداوا ہے؟ کیونکہ سنگ سے جب آپ ماریں گے تو اس کا سر پھٹ جائے گا اور انتقال ہو جائے گا. تو سنگ مداوا ہے شاہ صاحب سے طریقہ، یعنی اب یہ ہے کہ کوئی مار دے تبھی یہ جو آشفتہ سری ہے، جو پریشانی ہے، یہ جو پریشان خاطری ہے، یہ ختم ہو.
غالب کا وہ شعر آپ کو یاد ہوگا، بالکل اسی موقع و محل کا ہے کہ ہم نے مجنوں میں، ہم نے لڑکپن میں، جس کا مضمون یہ ہے کہ بچپن میں، کہنا چاہیے کہ لڑکپن میں پتھر اٹھایا تھا مجنوں کو ماننے کے لیے، کہ اپنا سا یاد آ گیا کہ میں بھی عشق میں مبتلا ہوں، وہ بھی عشق میں مبتلا ہے، وہ عشق کی ایک ایسی منزل پہنچ گیا ہے کہ وہ دیوانہ ہو گیا ہے، جنون ہو گیا اسے، اور لوگ اسے پتھر مار رہے ہیں۔ تو اب سنگ یعنی کہ پتھر مداوا ہے اس عاشق تسری کا کہ میرا بھی وہ حال ہونے والا ہے کہ یہ جو پریشانی ہے اس کا خاتمہ تبھی ہوگا جیسے جب لوگ پتھر مار دیں گے یا پتھر کی وجہ سے میرا خاتمہ ہو جائے گا۔ ہر زخم جگر داور محشر سے ہمارا انصاف طلب ہے تیری بیدادگری کا۔ انصاف طلب ہے یعنی کہ اللہ تعالیٰ سے وہ انصاف طلب کر رہا ہے، جو تو نے زیادتی کی ہے میرے ارمانوں کا، حسدوں کا خون کر کر کے، وقتاً فوقتاً جو بھی تو نے میرے ساتھ زیادتی کی ہے، اب داور محشر سے میں وہ سارے جو زخم ہیں، وہ سارے جو چرکے ہیں، زخم کے صدمے ہیں، وہ سارے صدمے انصاف طلب کر رہے ہیں، کس سے؟ داور محشر سے، یعنی اللہ تعالیٰ سے۔ اپنی تو جہاں آنکھ لڑی پھر وہیں دیکھو، آئینے کو لپکا ہے پریشان نظری کا۔ آئینے میں ہم آپ اپنا چہرہ دیکھتے ہیں، اپنا پورا وجود دیکھتے ہیں۔ آئینے کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ حقیقت سے آگاہ کرتا ہے۔ اب جو میری پریشان نظری ہے، یعنی میں محبوب کو دیکھنا چاہتا ہوں لیکن ملاقات نہیں ہو رہی ہے، محبوب دکھ نہیں رہا ہے، تو یہ میں دیکھ نہیں پا رہا ہوں، دوسرے دیکھ رہے ہیں کہ میں کتنا پریشان ہوں، میں پریشان ہوں، میں وہ کر رہا ہوں لیکن میں اس اپنے آپ کو نہیں دیکھ پا رہا ہوں۔ تو جیسی جب میں آئینہ کو دیکھتا ہوں، میرا اپنا حال مجھ پر واضح ہو جاتا ہے، میری جو حقیقت ہے، جس صورتحال سے میں گزر رہا ہوں، وہ صورتحال مجھ پر منکشف ہو جاتی ہے، واضح ہو جاتی ہے۔ آئینے کو لپکا ہے پریشان نظری کا، وہ لپکا ہے مطلب اس کو چسکا ہے، کثرت ہے، وہ یہ چیز بتاتی ہے۔ کیوں بتاتی ہے؟ کیونکہ آپ اسے گزر رہے ہیں، آپ کے اوپر ہمہ وقت شب و روز وہ چیز طاری ہے، اور اس طاری اور اس حاوی ہونے کی وجہ سے وہ چیز آپ کو، آئینہ آپ کا واضح کرتا ہے، آپ کو یہ بتاتا ہے۔ صد موسم گل ہم کو تہے بال ہی گزرے، مقدور نہ دیکھا کبھو بالو پری کا۔ اس رنگ سے جھمکے ہے پلک پر کے کہے تو، ٹکڑا ہے میرا عشق عقیق جگری کا۔ عقیق پتھر ہوتا ہے، آپ جانتے ہیں کہ اس رنگ سے جھمکے ہے پلک پر، کہ پلک پر، پلکوں پر میرے جو، کہنا چاہیے کہ جو عشق ہے وہ جب آ کے جھل مل کرتا ہے تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ میرے جگر کا ٹکڑا، عقیق مطلب قیمتی پتھر ہوتا ہے، کہ وہ جگر کا ٹکڑا اس پہ آ کر کے وہ ہو رہا ہے۔ تو یہ خوبصورت خیال ہے، ایک نازک خیال ہے جس کو انہوں نے باندھا ہے۔ کل سیر کیا ہم نے سمندر کو بھی جا کر، تھا دست نگر پنجہ مزگاں کی طریقہ۔ اب دیکھیے کہ کیا، کل سیر کیا ہم نے سمندر کو بھی جا کر، شاعر سمندر کو گیا سیر کرنے کے لیے۔ سمندر کیا ہے؟ دست نگر ہے کس کا؟ پنجہ مزگاں کی طریقہ۔ آنکھوں میں جو تری ہے، مزگاں مطلب پلکیں، پنجہ مزگاں یہ پوری پلکوں پہ جو یہ اس کو پنجہ بتایا ہے، اور آنکھ کے اندر جو تری ہے اس کو سمندر کے پانی سے تشبیہ دے رہے ہیں، اور کہہ رہے ہیں کہ گویا سمندر ایسا ہے جیسے میری آنکھوں میں جو پانی ہے، جو آنکھ میں جو آنسو ہیں، وہ پنجہ مزگاں میں ہیں، یعنی کہ پلکوں کے پنجے میں۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ یہ اس طرح کے خیالات کو وہ باندھ رہے ہیں، اور اس طرح سے وہ شاعری جو ان کی اپنی ذات کی شاعری ہے وہ ہماری شاعری بنا دیتے ہیں، یعنی کہ ہم بھی جب اس طرح کے احوال سے گزرتے ہیں، حالات سے گزرتے ہیں، تو ہمارے اندر بھی اس طرح کی کیفیت پیدا ہوتی ہے۔ آخر شعر بڑے مزے کا ہے، بالکل آخر شعر سے پہلے جو ہے، کھلے سانس بھی آہستہ کے نازک ہے بہت کام، آفاق کس کارگاہ شیشہ گری کا، کہ دنیا میں جتنے بھی معاملات چل رہے ہیں ان بہت ہی نازک کام ہے۔ اب کارگاہ شیشہ گری، کارگاہ شیشہ گر جہاں شیشہ بنتا ہے، آپ دیکھیں شیشے کے مختلف برتن بنتے ہیں، وہاں ہوتا کیا ہے کہ اس پورے شعر کو سمجھنے کے لیے وہ ضروری ہے، آپ یہ سمجھیں کہ وہ کاریگر کرتا کیا ہے۔
कि पहले जो है शीशे को पिघलाया जाता है खूब दर्जा हरारत में रख करके गर्मी में, जब वो पूरा सयाल हो जाता है तो एक नलकी से जो कारीगर होता है उसको इस एहतियात से शीशे को लेता है कि अगर ज़रा बद एहतियाती हो जाए, सांस तेज़ खींच ले तो सांस वो जो सयाल मादा है जो शीशा है गर्म वो उसकी आंतों में चला जाएगा और उसकी मौत हो जाएगी। तो उसमें हुनर है उसका कि बहुत ही एहतियात से दम साधे हुए उसको खींचता है और खूब एक सांचा बना हुआ वहाँ ले जा करके उसे फूंक मार करके उसमें वो ढाल देता है कि ज़रा ज़्यादा ना ज़्यादा कम हो, क्योंकि ज़्यादती और कमी से सांचे में जो आप डाल रहे हैं अगर ज़्यादा या कम हुआ तो ख़राब हो जाएगा प्याला या जो भी आप बर्तन बना रहे हैं। तो आप देखिए कि किस तरह से तशबीह दी, यानी मुशाहदा शायर का कितना अच्छा है कि वो दुनिया को देखता है कि दुनिया में कदम फूंक फूंक कर कर रखना है आपको, ले सांस भी आहिस्ता के नाजुक है बहुत काम, यानी सांस आहिस्ता क्यों लेना है उस कारीगर के हवाले से कह रहे हैं कि कारीगर सांस आहिस्ता लेता है ताकि पूरा वो अंदर ना चला जाए और वो मर ना जाए, क्योंकि उसे दूसरा काम करना है, उसे उस सांचे में उसे ढालना है। तो अपने अंदर चीज़ों को इस तरह से आप रखें कि आपको मुसीबत लायक ना हो, यानी दुनिया में किस तरह से आपको रहना है उसकी एक बड़ी सीख इस शेर में भी आपको मिलती है। टुक मिर जिगर सोखता की जल्द खबर ले, क्या यार भरोसा है चिराग सहरी का। चिराग सहरी सुबह का जो चिराग होता है बुझने वाला होता है, तो शायर यही कह रहा है कि अब जिगर सोखता यानी कि जिगर जल चुका है, यानी उसकी बुरी हालत हो चुकी है, अब महबूब से ये दरख्वास्त है कि बहुत ही चल चलाओ का वक्त है, इसलिए ज़रा उसकी खबर लेनी चाहिए, नहीं तो कोई भरोसा नहीं है कि कब उसका इंतकाल हो जाए। दूसरी गज़ल है, था मुस्तार हुस्न से उसके जुनूर था, खुर्शीद में भी उसका ज़र्रा ज़ुहूर था, हंगामा गर्म कुन जो दिले नासबूर था, पैदा हर एक नाले से शोर नशूर था, पहुँचा जो आपको तो मैं पहुँचा खुदा के तहीं, मालूम अब हुआ कि बहुत मैं भी दूर था, आतिश बुलंद दिल की न थी वरना ए कलीम, यक शोला बरक़े खिरमन सदको दूर था, मजलिस में रात एक तिरे पर तुए बग़ैर, क्या शमा क्या पतंग हर एक बेहुजूर था, मुनिम के पास काकुम व संजाब था तो क्या, उस रिंद की भी रात कटी जो के ओर था, हम खाक में मिले तो मिले लेकिन ऐसे पैर, उस शोख को भी राह पे लाना ज़रूर था, कल पाँव एक कासे सर पर जो आ गया, यकसर वो उस्तुखां शिकस्तों से चूर था, कहने लगा कि देख के चल रहा बेखबर, मैं भी कभू किसी का सरे पुर गुरूर था, और था तो वो रश्के हूरे बहिश्ती हमीम मीर, समझिए न हम तो फहम का अपनी कसूर था। अब देखें कि ये शेर, था मुस्तार हुस्न से उसके जुनूर था, खुर्शीद में भी उसका ज़र्र ज़हूर था। आप जानते हैं कि फ़लसफ़ा है, फ़लसफ़ा वहदतुल वजूद और फ़लसफ़ा वहदतुल शुहूद। वहदतुल वजूद ज़्यादातर लोगों का मानना है कि वहदतुल वजूद यानी कि वो फ़लसफ़ा जिसमें ये बात मानी जाती है कि अल्लाह की तजल्ली और वो जो कायनात का मालिक है उसकी तजल्ली पूरी शय में मौजूद है, ये कंप्यूटर, ये गाड़ी, ये टेबल, ये कुर्सी, और कायनात के ज़र्रे ज़र्रे में उसकी तजल्ली मौजूद है, ये बैतुल वजूद का मानना है, उसका नज़रिया है। मीर भी उसी नज़रिए की तरफ इशारा कर रहे हैं कि था मुस्तार हुस्न से उसके जुनूर था, खुर्शीद में भी उसका ज़र्रे ज़हूर था। खुर्शीद है चाँद है यानी कि सूरज, खुर्शीद मतलब सूरज, सूरज में भी चाँद में भी इन सब जगह उसका ज़र्रे ज़हूर है जो कि मालिक है रब्बे कायनात, ये वहदतुल वजूद का अकीदा है। पहुंचा जो आपको तो मैं पहुंचा खुदा के तहीं, मालूम अब हुआ कि बहुत मैं भी दूर था। पहुंचा जो आपको, महबूब से जब इश्क हुआ, कहते हैं कि इश्क हकीकी को पाने के लिए इश्क मजाजी से गुज़रना बहुत ज़रूरी है। इश्क मजाजी यानी महबूब से इश्क करना, आसपास के लोगों से इश्क करना, सिर्फ मुखालिफ से, सिर्फ ये नहीं कि सिर्फ नाजुक से इश्क करना बल्कि इंसानों से इश्क करना, इंसानों से मोहब्बत करना। तो जब इश्क की एक ख़ास मंजिल तक जब मैं पहुंचा, तो खुदा के तहीं पहुंचा, यानी तब मैं ये समझा कि खुदा क्या है, मालूम अब हुआ कि मैं भी बहुत दूर था, यानी जब मैं अपने आप में रह रहा था
خود اپنی ذات سے صرف پیار تھا، اپنے آپ کو دیکھ رہا تھا، لیکن جب مخلوق سے پیار کیا تو یہ سمجھ میں آیا کہ اس کے ساتھ پیار کرنے سے خدا مل سکتا ہے۔ آتش بلند دل کی نہ تھی ورنہ اے کلیم، یک شولہ برق خرمن صد یک شولہ برق خرمن صد کو حضور تھا۔ کہہ رہے ہیں کہ کلیم یعنی کہ حضرت موسیٰ کے بارے میں کہ جو کو ہے یعنی کہ تور ہے، جو تور کی پہاڑی ہے، اس میں اللہ کی صرف ایک تجلی آئی تھی سامنے اور وہ بے ہوش ہو گئے تھے۔ میر کہہ رہے ہیں کہ حضرت موسیٰ کی جو محبت تھی وہ اس قدر بلند نہیں تھی، آتش بلند دل کی نہ تھی ورنہ اے کلیم، یک شولہ برق خرمن صد کو حضور تھا، کہ اگر وہ برق خرمن صد کو حضور، اب یعنی کہ سو کوہ طور کی جو پہاڑی ہے محض ایک تجلی سے وہ ختم ہو جاتی۔ مجلس میں رات ایک پرتوے بغیر کیا شمع کیا پتنگ، ہر ایک بے حضور تھا۔ کہہ رہے ہیں کہ تیرے بغیر کیا شمع کیا پتنگ، شمع اور پتنگ کی کوئی حیثیت نہیں، سب کے سب وہاں سے غائب تھے۔ یہ پوری جو غزل ہے آپ دیکھیں کہ ان کو لغات کی مدد سے بھی آپ حل کر سکتے ہیں، میں نے لغات آخر میں دی ہیں، اور بہت آسان، کوئی اس میں مشکل الفاظ نہیں ہیں، اور بہت ہی سہل انداز کی یہ نظم ہے۔ کچھ کچھ الفاظ جو مشکل ہیں ان کے میننگ ہم نے اس لیے دی ہیں، منیم کے پاس قاقم و سنجاب تھا تو کیا اس رند کی بھی رات کٹی، جو کہ یعنی جو شراب پینے والا ہے یعنی رند، اس کی بھی رات کٹی یعنی اس کی بھی رات یعنی اس کی بھی زندگی کٹ گئی جس کے پاس کچھ نہیں تھا، یعنی خالی تھا، تہی دست تھا۔ ایک وہ آدمی ہے جو انعام دینے والا ہے، امیر ہے، رچ ہے، اس کے پاس سب کچھ ہوتے ہوئے بھی اس کی رات کٹ رہی ہے، اس کے دن گزر رہے ہیں، ٹھیک اسی طرح سے ایک رند شرابی جو تہی دست ہے، جو جس کے پاس نہیں ہے کچھ، وہ اس کے بھی دن رات گزر رہے ہیں۔ تو یہ پوری غزل آپ دیکھیں گے کہ آخر کا شعر بہت کمال کا ہے، تھا تو وہ رشک حور بہشتی حمیم میر، سمجھے نہ ہم تو فہم کا اپنی قصور تھا۔ اس میں اشارہ ہے اسی طرف، من عرف نفسہ عرف ربہ، کہ جس نے اپنی ذات کو پہچان لیا اس نے اپنے رب کو پہچان لیا۔ اپنی حقیقت کو جس دن آپ پہچان لیں گے، آپ سمجھ لیجئے کہ آپ اپنے پیدا کرنے والے کی حقیقت کو، پیدا کرنے والے تک آپ کی رسائی مکمل طور پر ہو جائے گی۔ تو جب تک ہم اپنے آپ کو نہیں سمجھتے ہیں، تب تک ہم، یہ ہماری اپنی فہم کا قصور ہے۔ سمجھے نہ ہم تو اپنی فہم کا قصور تھا، تو فہم کا اپنی قصور تھا۔ تو یہ دو غزلیں تھیں، اور جن کو میں مختصراً طور پر میں نے اس کو پڑھا ہے، اور ان کے کچھ الفاظ کی میننگ دی ہوئی ہے، جس سے آپ اس مدد سے، ان الفاظ کی مدد سے، گلوسری کی مدد سے ان الفاظ کو حل بھی کر سکتے ہیں۔ اور پوری جو غزل کا رنگ ہے، میں نے آپ کو بتایا کہ جو دنیا کی طرف سے بے سباتی ہے، دنیا کی طرف جو ایک زندگی کی جو ناپائیداری کا جو احساس ہے، وہ شاعر کے ہاں بہت زیادہ ہے۔ تو من جملہ اگر دیکھیں تو میر کی جو شاعری ہے وہ خاص طور سے دل، اور جو انہوں نے اپنی آپ بیتی کو جو جگ بیتی بنایا ہے، اس کی وجہ سے ان کی شاعری بہت خاصے کی چیز ہو جاتی ہے۔ اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہی ان کا سب سے بڑا کمال ہے کہ انہوں نے اپنے غم کو ایسے سانچے میں ڈھال کر کے پیش کیا ہے کہ وہ غم ان کا اپنا غم نہیں رہ جاتا، بلکہ وہ ہم سب کا غم بن جاتا ہے اور ہم اس کو محسوس کر پاتے ہیں۔ یہی ان کی بہت بڑی کامیابی ہے۔ بہت بہت شکریہ، اور ہم شکریہ دینا چاہیں گے ڈاکٹر نوشاد عالم کو، جن کے ذریعے آج ہمیں میر تقی میر ان کی خاص غزلوں کو جاننے کا، سمجھنے کا موقع ملا۔ دوستوں، ہم یہی چاہیں گے کہ ہم، آپ اور ہم مل کر اس شرنکھلا کو اور بھی زیادہ مخصوص بنائیں۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم جو بھی لیکچرز آپ کے لیے آیوجت کرتے ہیں، ان کے لیے آپ اپنی پرتکریاں ضرور ساجھا کریں، ہمیں لکھ بھیجیں info.cec@nic.in۔ آپ سبھی سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے آپ سبھی کو شکریہ۔ بہت بہت شکریہ۔ Thank you.